حسين السلام علیکم روزے پر چائے دے رہے ہیں زعفران کی چائے زینب سلام اللہ علیہا کا روزہ اور چائے کی سبھی مولا سب کو نصیب کریں بی بی زینب سلام اللہ علیہا شریکت الحسین پر لاکھوں درود اور سلام آپ تمام کی طرف سے جس جس نے مجھے دعا کے لیے کہا سب کے لیے میں دعا کر کے آیا ہوں بی بی سلام اللہ علیہ آپ کے سلام قبول کریں آپ کی حاجتیں دعائیں قبول کریں آپ سب کو اذن زیارت عطا کریں الہی آمین میں آپ کے ساتھ شاکر عباسی نجف اشرف کے رات سے اس وقت شام میں موجود ہوں زعفران کی چائے بی بی کے روزے سے نصیب ہوئی ہے شام میں موجود ہیں بی بی سکینہ کے روزے میں مولا آپ سب کو یہ زیارت نصیب کر جن جن لوگوں نے کہا ہے جن جن لوگوں نے سب کے لیے میں دعا کروں مولا آپ سب کو نصیب کرے والله وجهك والمحاسن ما اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرجه اللهم صل على محمد وعلى محمد سلام الله عليه روزے پر پرسا دیتے ہوئے تیرا کا ایک عزادار یا حسین یا حسین یا سیدہ عالیہ سلام اللہ علیہ یا شریکت الحسین یا زینب سلام اللہ علیہ یا وجیہتان عند اللہ اشفعی لنا عند اللہ علی عبد علی الجبوری ابو عدی تمام مومنین جنہوں نے دعا کے لیے کہا میں سب کے لیے دعا گو ہوں بی بی کو سلام پہنچاؤں آپ تمام کریں اے بی بی جن مومنوں نے دعاؤں کے لیے کہا ان سب کی طرف سے السلام علیک یا بنت رسول اللہ السلام علیک یا بنت امیر المومنین السلام علیک یا بنت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا افضل الصلاۃ والسلام السلام علیک یا شریکت الحسین یا زینب یا زینب یا زینب لبیک یا زینب لبیک یا زینب یا زینب سلام اللہ علیہا افضل الصلاۃ والسلام یا مولا اقضی اللہ درود و سلام آپ پر زینب جن جن لوگوں نے سلام پہنچا ہے آپ کے ان کے سلام قبول فرما جنہوں نے پرسے دیے ان کے پرسے قبول فرما مجھے پیغام دیا کہ بی بی کے روزے پہ سلام پہنچانا میں ان کے سلام پہنچانے آیا ہوں اے آقا زادی سلام اللہ علیہ لاکھوں درود و سلام آپ کو پرسا علی اکبر کا آپ کو پرسا جناب مولا حسین علیہ السلام کا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم